بابو صاحب دغه هم شي
لاس پکار چې دی کې لګ رقم راشي کمپیوټر یا صدا صدا غره کمپیوټر دغه شته کوم انستراکټر نشته تاسو انستراکټر نه لري تاسو دلته کې سي د کمپیوټر دغه شته تاسو په خپل دغه غشتې شي په کنه ولې نه دا دلته دا دلته نه اپروول مکی نه سره دا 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 ټیک شو دا وځي تاسو ماته دا ټول څه نشي کې یو کاغذ ما نه ته دا کې تاسو څه پکار دي چې دغه شي دی دا ماډل دغه ټیک شو دې کې دا یو مثال دی دا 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 ان شاء الله سر دلته کې ماډل لګه جوړ کړو بلکې څنګه دا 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 سومره ته وی چنګي خان ته وی سلام علیکم سر او د پی کے سطر چیئرمین حاجی طارق سے زمونږ او ټول تاسو ته ګران زمونږ مشر صوبائی چیئرمین سکندر حیات خان زمونږ د ضلع چیئرمین جناب ارشد خان مرزے ارشم خان حاجی فرمان صاحب عبداللہ صاحب ابن امین صاحب مرگر انہوں نے ڈیر خوشحالے نا کوئی گنا چسو و یودا ڈیرا ڈری نہ مسلوا خدا نہ مخ کے زاغ طول مرگر و تہار کلے ہوئے چنا مختلف زین راغلی دی پائے کے ناظمین صاحبان دی آ کے ممبران دی کونسلران دی اور نور چکم گیر چا پیرا علاقوں راغلی دی زدا ټول خلقو ډیر مننه ډیر شکریا چې زمونږ په دې خوشاله کې مونږ سره شریک شو او غټ خبره دادا چې دا کم سڑک جوڑے گی ندی سڑک پا فیدو بانے سے مون خبر رکھو دا بدا مردان روڈ نا موٹر وے سر جنگی گی مجھے کل انا سے سڑک رازی داغے دا فیدی چھے کاروبار اور سر زیاد چھی داغے پا غارا دکان نا کلاو چھی دزمکو اور ایٹو نو خی جی آغا گرانی چھی او ور سر غٹ خبر دا جلن علاویو سڑے زم آگے تا اور اسی رزو پر دے باندے دا جناب سکندر حیات خان دیر شکریہ اور دیر مننا یہ کسی نا خبرہ پر دا 2013 کے کرے وا 2013 کے نا خبرہ ما سکندر خان تا یہ خوا دی آگا وقت ایڈی تی کی واش ولا خو بیادا بدکسمتین آگا حکومت زمان ختم شو اس چکل ندی راغلی دی کال نلا کم کی گی ردی آغا شیر زین کی او اولن شکر دی آغا افتتاح کی گی و منگ پہ دیر خورش آلے دا علاقہ سکندر خاندے و تاریخی علاقہ دا زکر جی دلتا ذوالفقار علی بھٹو سے بحیثیت دو وزیر اعظم راغلی برکن دو بتا کی افتتاح اکرا دا غزے کی اگر کشے ہو اخوا میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں بات کریں تو یہ کہ میں پنجاب کے بھائیوں کو وہاں کے عوام کو جنہیں ہم اپنا بھائی سمجھتے ہیں اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہم ان کو اپنا بڑا بھائی سمجھتے ہیں وہاں کے عوام نے پہلے بھی ایسے حالات پیدا ہوئے کہ انہوں نے اپنی حکومتوں کے خلاف آواز اٹھائی پختونخوا کے پختون یہ محسوس کر رہے ہیں کہ 47 سال بعد پھر اس ملک کو توڑنے کے لیے ایک سازش کی جائے 47 سال پہلے مشرقی پاکستان کے خلاف پنجاب کے حکمران طبقے وہاں کی بیرو
قریشی وہاں کے سرمایہ دار وہاں کے جاگیردار انہوں نے یہ سازش کی کہ بھئی بنگال کو الگ کیا جائے اور ایسے حالات پیدا کیے اکثریت کی صبح ہونے کے باوجود اور یہ ہے کہ ان کی معیشت میں ایک بہت بڑا ہاتھ تھا ان کے خلاف اتنی نفرت پیدا کی گئی کہ وہ قوم اٹھی اور انہوں نے اس ملک کے خلاف ہی نعرہ اٹھایا اور انہوں نے مشرقی پاکستان سے علیحدہ ہو کر بنگلہ دیش بنایا. آج ہم پھر پختون یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے. ہم جب اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں تو وہ نہیں سنی جاتی. آج اگر ہم کہتے ہیں کہ بجلی ہم پیدا کرتے ہیں اور سب سے زیادہ لوڈ شیڈنگ ہم پر ہے تو یہ کوئی غلط مطالبہ نہیں. آج گیس کی ریالٹی کا بات ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں سب سے زیادہ گیس ہم پیدا کر رہے ہیں اور جو ہمارے جو بجلی کے مد میں جو مرکز کی طرف پیسے بنتے ہیں وہ ہمیں نہیں ملتے. تو ایک ایسی فضا پیدا کی گئی ہے کہ نفرتیں بڑھیں. تو میں پنجاب کے عوام سے کہتا ہوں کہ اب آپ کو اٹھنا ہوگا. جس طرح بنگال کے حق میں آپ نے آواز اٹھائی تھی اس وقت وہاں اس کی ترقی پسند لوگوں نے عوام نے, آج پھر یہ سازش آپ لوگوں کے بیوروکریسی اور سرمایہ دار اور جاگیرداروں کی طرف سے ہو رہی ہے. ابو جیر رحمت کے کہا لالا پسی زانو رسوا. ٹھیک ہے جی لاڑ دے چراغ لے ٹون دے پاٹے مرگری نہیں ہوں موبائل والا نواخ لے بیا پکوڑا 10 روپے سے خالی صاحب خبر ہے بس بلال بس
کارپن مدد دیرا ولی دا دا پکی دا ہے دا ہے کیوں آلا